मुझे मालूम था कि उसे ये नौकरी मिल जाएगी, मुझे पता था कि वो आएगा, मुझे पता था कि तुम मुझे फ़ोन नहीं करोगे। इस लेसन के अंदर आप सीखने जा रहे हैं कि कब और कहाँ ऐसे फ़िक्रे अंग्रेज़ी ज़ुबान में बोले जाते हैं। अगर देखा जाए तो ऐसे फ़िक्रे हम अपनी डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं मुझे मालूम था या मुझे पता था। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में आई न्यू। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। आई न्यू प्लस डेट के बाद आ जाया करेगा सब्जेक्ट के बाद हमें यूज़ करना है वुड और नेगेटिव सेंटेंस के लिए वुडंट। वुड या वुडंट के बाद आ जाया करेगा V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब जिसको बेस फॉर्म ऑफ वर्ब भी कहा जाता है। V1 के बाद आ जाया करेगा अदर वर्ड्स अगर है तो। इस स्ट्रक्चर को अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। मुझे मालूम था कि उसे ये नौकरी मिल जाएगी यानी पास्ट में माजी में मुझे पता था, मुझे मालूम था कि फ्यूचर में आने वाले वक्त में उसे ये नौकरी मिल जाएगी। ये सेंटेंसेस ये फ़िक्रे हम तब यूज़ करते हैं जब हम पास्ट में माजी में फ्यूचर के बारे में बात कर रहे हैं। यानी पास्ट में मुझे मालूम था कि फ्यूचर में उसे नौकरी मिल जाएगी। होप कि ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आ रहा होगा। मुझे मालूम था कि उसे ये नौकरी मिल जाएगी। आई न्यू दैट ही वुड गेट दिस जॉब। I knew that he would get this job. One more example for better understanding. मुझे पता था कि वो आएगा यानी पास्ट में मुझे पता था कि फ्यूचर में वो आएगा। ये फ्यूचर के पास्ट से रिलेटेड सेंटेंस है। अगर हमें ऐसा कहना हो कि मुझे पता है कि वो आएगा तो फिर हमें वुड के बजाय विल यूज़ करना है। सो मुझे पता था कि वो आएगा। आई न्यू दैट ही वुड कम। और अगर हमें ऐसा कहना हो कि मुझे पता है कि वो आएगा तो फिर हमें ऐसा कहना है अंग्रेजी ज़ुबान में आई नो दैट ही विल कम। होप कि ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आ रहा होगा। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। मुझे पता था कि तुम मुझे फ़ोन नहीं करोगे, ये नेगेटिव फैक्टर है। आई न्यू दैट यू वुडंट कॉल मी। आई न्यू दैट यू वुडंट कॉल मी। वुडंट ये वुड नॉट का शॉर्ट फॉर्म है। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। मुझे मालूम था कि बारिश होगी यानी मुझे पता था पास्ट में कि फ्यूचर में बारिश होगी। आई न्यू दैट इट वुड रेन। आई न्यू दैट इट वुड रेन। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। इससे बहुत सी जुमले अंग्रेजी ज़ुबान में आसानी से that can be really helpful for you which can take you from basic to advanced level. Keep this point in your mind that जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। मुझे पता था कि वो मैच जीतेगा। आई न्यू दैट ही वुड win the match. I knew that he would win the match. One more example for better understanding. मुझे पता था कि तुम उससे शादी नहीं करोगे। I knew that you wouldn't marry her. I knew that you wouldn't marry her. One more example for better understanding. मुझे मालूम था कि तुम इस काम को ख़त्म करोगे। I knew that you would finish this work. I knew that you would finish this work. One more example for better understanding. मुझे पता था कि तुम हार नहीं मानोगे। I knew that you wouldn't give up. I knew that you wouldn't give up. One more example for better understanding. मुझे पता था कि तुम नहीं आओगे। I knew that you wouldn't come. I knew that you wouldn't come. मुझे पता था कि वो तुमसे मिलेगा। I knew that he would meet you. I knew that he would meet you. और आखिर में ये दो फ़िक्रात आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। मुझे पता था कि तुम उसे नहीं बुलाओगे। मुझे पता था कि तुम उसे नहीं बुलाओगे। दूसरा फ़िक्रा है मुझे पता था कि हम नहीं जाएंगे। मुझे पता था कि हम नहीं जाएंगे। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स। तुम जाते जाते क्या कह रहे थे? तुम खाते खाते क्या सोच रहे थे? तुम खेलते खेलते क्या गा रहे थे?
ایسے فقرے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. وائل کے بعد آ جایا کرے گا ورب پلس آئی این جی جس کو جرنڈ یا وربل ناؤن بھی کہا جاتا ہے. ورب پلس آئی این جی کے بعد ہمیں یوز کرنا ہے وٹ کے بعد آ جایا کرے گا ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب یا ٹو بی ورب بھی کہا جاتا ہے. ہیلپنگ ورب کے بعد ہمیں یوز کرنا ہے سبجیکٹ اور سبجیکٹ کے بعد پھر آ جایا کرے گا ورب پلس آئی این جی اور ورب پلس آئی این جی کے بعد ہمیں یوز کرنا ہے کوشچن مارک اگر لکھنا ہے تو. اس اسٹرکچر کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. تم جاتے جاتے کیا کہہ رہے تھے؟ while going what were you saying? while going what were you saying? تم کھاتے کھاتے کیا سوچ رہے تھے؟ while eating what were you thinking? while eating what were you thinking? One more example for better understanding. تم کھیلتے کھیلتے کیا گا رہے تھے while playing what were you singing? while playing what were you singing? playing یہ ورب پلس آئی این جی ہے, یہ ہیلپنگ ورب ہے, یو یہ سبجیکٹ ہے, singing یہ پھر ورب پلس آئی این جی ہے. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. تم پڑھتے پڑھتے کیا سن رہے تھے while reading what were you listening? while reading what were you listening? Next example for better understanding. تم سوتے سوتے کیا گن رہے تھے while sleeping what were you counting? while sleeping what were you counting? One more example for better understanding. تم آتے آتے کیا کر رہے تھے while coming what were you doing? while coming what were you doing? اور آخر میں یہ دو فقرات آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں ان کا جواب ضرور دینا. تم لکھتے لکھتے کیا دیکھ رہے تھے؟ تم لکھتے لکھتے کیا دیکھ رہے تھے. اور دوسرا فقرہ ہے تم چلتے چلتے کیا کر رہے تھے؟ تم چلتے چلتے کیا کر رہے تھے. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس. رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اسے سمجھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں اٹس نو یوز. یہ اٹ اس کا شارٹ فارم ہے یعنی کنٹرکشن ہے. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. اٹس نو یوز پلس ورب پلس آئی این جی پلس ادر ورڈس اگر ہے تو. اس اسٹرکچر کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اٹس نو یوز کرائنگ. اٹس نو یوز کرائنگ. کرائنگ یہ ورب پلس آئی این جی ہے. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. اسے سمجھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اٹس نو یوز میکنگ ہیم انڈرسٹینڈ. اٹس نو یوز میکنگ ہیم understand. One more example for better understanding. اس سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. It's no use talking to her. It's no use talking to her. One more example for better understanding. وہاں جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. It's no use going there. It's no use going there. Next example for better understanding. اس سے ملنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. It's no use meeting him. It's no use meeting him. Next example for better understanding. اب پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. It's no use repenting no. It's no use repenting no. اور آخر میں یہ دو فقرات آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اب یہاں رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اب یہاں رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. دوسرا فقرہ ہے ٹی وی دیکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹی وی دیکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس. بس وہاں جانے کی تو بات ہے, بس ملنے کی تو بات ہے, بس پیسوں کی
तो बात है। ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते हैं या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। इट्स ओनली अ मैटर ऑफ प्लस वर्ब प्लस आईएनजी या नाउन प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। बस वहाँ जाने की तो बात है, यानी सिर्फ वहाँ जाने की तो बात है। इट्स ओनली अ मैटर ऑफ गोइंग देयर। इट्स ओनली अ मैटर ऑफ गोइंग देयर। गोइंग ये वर्ब प्लस आईएनजी है जिसको जरन भी कहा जाता है। बस मिलने की तो बात है। इट्स ओनली अ मैटर ऑफ मीटिंग। इट्स ओनली अ मैटर ऑफ मीटिंग। मीटिंग ये भी वर्ब प्लस आईएनजी है जिसको जरन कहा जाता है। बस पैसों की तो बात है। बस पैसों की तो बात है, यानी सिर्फ पैसों की बात है। इट्स ओनली अ मैटर ऑफ मनी। इट्स ओनली अ मैटर ऑफ मनी। मनी ये नाउन है। बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। बस कुछ देर रुकने की तो बात है। बस कुछ देर रुकने की तो बात है। इट्स ओनली अ मैटर ऑफ स्टेइंग देयर फॉर अ व्हाइल। इट्स ओनली अ मैटर ऑफ स्टेइंग देयर फॉर अ व्हाइल। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। बस इंग्लिश सीखने की तो बात है। बस ये लड़कियों वाले जूते हैं। ये लड़कियों वाली टी शर्ट है। लड़कियों वाला एटीट्यूड मत दिखाओ। लड़कियों वाले, लड़कियों वाली या लड़कियों वाला, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में गार्लिक। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, यह टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है, प्लस गार्लिक प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। ये लड़कियों वाले जूते हैं। दीज आर गार्ली शूज। दीज आर गार्ली शूज। ये लड़कियों वाली टी शर्ट है। इट इज़ अ गार्ली टी शर्ट। इट इज़ अ गार्ली टी शर्ट। लड़कियों वाला एटीट्यूड मत दिखाओ। डोंट शो गार्लिंग एटीट्यूड। डोंट शो गार्लिंग एटीट्यूड। बिल्कुल फार्मूले को हम स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस फार्मूले के बेस पे सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। वो सिर्फ लड़कियों वाली कपड़े बेचता है। वो सिर्फ लड़कियों वाली कपड़े बेचता है। ही सेल्स गार्लिक क्लोथ्स ओनली। ही सेल्स गार्लिक क्लोथ्स ओनली। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। ये लड़कियों वाला पार्क। वो परेशान रहता है, तुम खामोश रहते हो। वो नाराज़ रहता है। ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट ये सिंगुलर भी हो सकता है, प्लूरल भी हो सकता है। सब्जेक्ट के बाद रिमेन, ये मेन वर्ब है जो चेंज हो सकता है सब्जेक्ट या टेंस के मुताबिक। इसके बाद आपको यूज़ करना होगा ऑब्जेक्टिव। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। वो परेशान रहता है। ही रिमेन्स वरीड। ही रिमेन्स वरीड ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है जिसको प्रेजेंट इंडिपेंडेंट टेंस भी कहा जाता है। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। तुम खामोश रहते हो। तुम खामोश रहते हो। यू रिमेन साइलेंट। यू रिमेन साइलेंट। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। वो नाराज रहता है। वो नाराज रहता है। ही रिमेन्स एनॉयड। ही रिमेन्स एनॉयड। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। that can be really helpful for you. It can take you from basic to advanced level. Keep this point in your mind that जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंड। वो खुश रहा। वो खुश रहा ये सिंपल पास्ट टेंस है। ही रिमेन्ड हैप्पी। ही रिमेन्ड हैप्पी। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। वो उदास रहता है। वो उदास रहता है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स।
وہ آتے آتے رہ گیا، میں موبائل خریدتے خریدتے رہ گیا، وہ مجھے بتاتے بتاتے رہ گئی۔ ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے۔ سبجیکٹ کے بعد یوز کرنا ہوگا آپ کو آلموسٹ کے بعد مین ورب جو چینج ہو سکتا ہے ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق، اس کے بعد ادر ورڈز۔ اس اسٹرکچر کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ وہ آتے آتے رہ گیا، یعنی وہ آنے ہی والا تھا، اس نے تیاری کی تھی لیکن رہ گیا، وہ آتے آتے رہ گیا۔ He almost came. میں موبائل خریدتے خریدتے رہ گیا، یعنی میں موبائل خریدنے ہی والا تھا، سب ڈیل ہو چکی تھی لیکن میں خرید نہ سکا۔ میں موبائل خریدتے خریدتے رہ گیا۔ I almost bought mobile. وہ مجھے بتاتے بتاتے رہ گئی، یعنی وہ مجھے بتا رہی تھی، وہ مجھے بتانا چاہتی تھی لیکن بتا نہ سکی۔ She almost told me. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں۔ آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you, which can take you from basic to advanced level. Keep this point in your mind that جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ One more example for better understanding. وہ تیار ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے، وہ تیار ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے۔ اب ٹینس چینج ہو چکا ہے، یہ سمپل پریزنٹ ٹینس ہے، یعنی وہ تیار ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے۔ She almost gets ready. یہاں get کے ساتھ ایس ایڈ ہے اس لیے کہ she یہ سنگولر تھرڈ پرسن ہے اور یہ سمپل پریزنٹ ٹینس جس کو پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس بھی کہا جاتا ہے، اس کا رول ہے۔ اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کمنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ بارش ہوتے ہوتے رہ گیا، بارش ہوتے ہوتے رہ گیا۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر۔ اپنی بیماری کو ہلکا مت لو، اس مصیبت کو ہلکا مت لو، انگریزی کو ہلکا مت لو۔ جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں ہلکا مت لو، یعنی ہر سینٹینس میں ہلکا مت لو کامن مشترک ہے جو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہر سینٹینس میں۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ڈونٹ میک لائٹ آف۔ ڈونٹ میک لائٹ آف مین ہلکا مت لو۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ لیٹ می ایکسپلین۔ ڈونٹ میک لائٹ آف پلس ادر ورڈز، یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ بھی سیکھ سکتے ہیں ایسے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے۔ دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فار یو۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ اپنی بیماری کو ہلکا مت لو، ڈونٹ میک لائٹ آف یور ایلنس۔ ڈونٹ میک لائٹ آف یور ایلنس، بالکل فارمولے کو ہم نے فالو کیا۔ نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ اس مصیبت کو ہلکا مت لو، ڈونٹ میک لائٹ آف دس پرابلم۔ ڈونٹ میک لائٹ آف دس پرابلم۔ ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ انگریزی کو ہلکا مت لو، ڈونٹ میک لائٹ آف انگلش۔ وہ سائیکل خرید نہیں سکتا، کار تو دور کی بات ہے، اس کے پاس 5 روپے نہیں ہے، 5000 تو دور کی بات ہے۔ وہ انگریزی لکھ نہیں سکتا، پڑھنا تو دور کی بات ہے۔ وہ ایک مچھر کو نہیں مار سکتا، انسان تو دور کی بات ہے۔ ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں دور کی بات ہے، یعنی دور کی بات ہے ریپیٹ ہو رہا ہے ہر سینٹینس میں۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں لیٹ الون۔ لیٹ الون مین دور کی بات ہے۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ سینٹینس پلس لیٹ الون۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈ۔ وہ سائیکل نہیں خرید سکتا، کار تو دور کی بات ہے۔ He can't buy a bicycle let alone a car. He can't buy a bicycle let alone a car. اس کے پاس 5 روپے نہیں ہے، 5000 تو دور کی بات ہے۔ He doesn't have 5 rupees let alone 5000.
He doesn't have 5 rupees, let alone 5,000. وہ انگریزی لکھ نہیں سکتا، پڑھنا تو دور کی بات ہے. He can't even write English, let alone read. He can't even write English, let alone read. وہ ایک مچھر بھی نہیں مار سکتا، انسان تو دور کی بات ہے. He can't kill a mosquito, let alone a person. He can't kill a mosquito, let alone a person. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. وہ چل بھی نہیں سکتا، دوڑنا تو دور کی بات ہے. وہ چل بھی نہیں سکتا، دوڑنا تو دور کی بات ہے. سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure. Thanks man. وہ ہر مہینے کم پیسوں سے کام چلاتا ہے، ہمیں اس گاڑی سے کام چلانا پڑے گا، وہ اس سے کام چلائے گا. ایسی جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کسی چیز سے کام چلانا. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں میک ڈو ود. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو ایگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے. اس کے بعد میک ڈو ود. میک یہ مین ورب ہے جو چینج ہو سکتا ہے ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق. اس کے بعد ناؤن یا ورب پلس ING پلس ادر ورڈز. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. وہ ہر مہینے کم پیسوں سے کام چلاتا ہے، یعنی وہ ہر ماہ کم پیسوں پہ گزارا کرتا ہے. He makes do with less money every month. He makes do with less money every month. Next example for better understanding. ہمیں اس گاڑی سے کام چلانا پڑے گا، یعنی ہمیں اس گاڑی پہ گزارا کرنا پڑے گا. We will have to make do with this bike. We will have to make do with this bike. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. One more example for better understanding. وہ اس سے کام چلائے گا، یعنی وہ اس پہ گزارا کرے گا. He will make do with it. He will make do with it. میک ڈو ود مین کام چلانا، کسی چیز سے کام چلانا یعنی کسی چیز پہ گزارا کرنا. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. دیٹ کین بی ریئلی ہیلپ فار یو وچ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. وہ موبائل سے کام چلا رہی ہے. وہ موبائل سے کام چلا رہی ہے یعنی وہ موبائل پہ گزارا کر رہی ہے. سمپلی وی کین سے دیٹ شی از میکنگ ڈو ود موبائل. شی از میکنگ ڈو ود موبائل. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. وہ پرانے کپڑوں سے کام چلائے گی. وہ پرانے کپڑوں سے کام چلائے گی. سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure. Thanks man.